ناظرین آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، شریف خاندان کا بچنا اب مشکل ہو گیا۔ شریف خاندان کی چودھری شوگر مل کے ذریعے منی لانڈرنگ کے دستاویزی ثبوت بھی جی آئی ٹی کو مل گئے۔ تہلکا ٹی وی نے بھی دستاویزات کی کاپیاں حاصل کر لی ہیں۔ شریف خاندان ایک نئی مشکل میں پھنس گیا۔ شریف خاندان کی چودھری شوگر مل کے ذریعے منی لانڈرنگ کے دستاویزی ثبوت بھی جی آئی ٹی کو مل گئے۔ مذکورہ ریکارڈ کی کاپیاں ایس سی سی پی کے دو افسران نے جی آئی ٹی کو فراہم کی ہیں۔ سینئر تحقیقاتی صحافی اسد کھل نے اپنے ٹویٹس کے ذریعے بڑا انکشاف کر دیا۔ تہلکا ٹی وی نے بھی ایس سی سی پی اور برطانوی حکام کے درمیان ہونے والی خط و کتابت اور ای میلز کی کاپیاں حاصل کر لی ہیں۔ شریف خاندان کی ملکیتی چودھری شوگر مل کے ذریعے ایکسپورٹ کی آڑ میں 73,97,67,000 اور 2009 میں 69,99,94,000 کی بھاری رقوم کی برطانیہ منتقلی کا انکشاف ہوا ہے، مگر پاکستان کی برطانیہ کے ساتھ شوگر کی کسی قسم کی ایکسپورٹ ہی نہیں ہوتی۔ چودھری شوگر مل کے ذریعے بھاری رقوم کی منی لانڈرنگ کے باعث فراڈ الرٹ جنریٹ ہونے پر ایس سی سی پی نے تحقیقات کا آغاز کیا کہ اس ٹرانزیکشن کا مقصد منی لانڈرنگ ہو سکتا ہے۔ ایس سی سی پی نے پہلا خط 1 اگست 2011 کو آفیسر انچارج یو کے سینٹرل اتھارٹی ہوم آفس کو لکھا۔ خط میں کہا گیا کہ کیونکہ اس رقوم کو وصول کرنے والی پارٹی برطانیہ میں رہائش پذیر ہے، اس لیے مذکورہ شخص یعنی حسین نواز شریف کے حوالے سے انکوائری کے لیے ہمیں معلومات فراہم کی جائیں۔ تاہم حیران کن امر یہ ہے کہ اتنے ٹھوس اور واضح ثبوت ہونے کے باوجود موجودہ حکومت کے برسر اقتدار آتے ہی یہ کیس سرد خانے میں چلا گیا تھا۔ تاہم اب یہ معاملہ جی آئی ٹی میں آنے کے بعد شریف خاندان کی مشکلات میں مزید اضافے کا باعث بن سکتا ہے۔ تہلکا ٹی وی نے بھی ایس سی سی پی اور برطانوی حکام کے درمیان ہونے والی خط و کتابت اور ای میلز کی کاپیاں حاصل کر لی ہیں۔